बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैप्रिकॉनियंस, साल 2026 कोई सादा साल नहीं है और ना ही ये साल खामोशी से गुजरेगा। ये साल आपको रोक रोक कर पूछेगा कि आपने जो बरसों से मेहनत की है वो आपको आज कहाँ पर खड़ा करके गई है। क्या आप वाकई मुतमिन हैं? कैप्रिकॉनियंस, अगर आप समझते हैं कि मेहनत ही सब कुछ है तो 2026 आपको सिखाएगा कि मेहनत के साथ साथ आप लोगों ने आगे रिश्तों को भी कैसे लेकर चलना है। आप लोग करियर के साथ साथ दूसरे मामलात को भी देखेंगे। ये साल आपकी बुनियाद हिलाएगा नहीं बल्कि आपकी बुनियादों को मजबूत करेगा, नए कामों की तरफ आपको लेकर जाएगा, आपके अंदर एक जिम्मेदारी का एहसास जगाएगा, आपके अंदर एक नज़्म ज़ब्त लेकर आएगा और सब्र भी सिखाएगा। ये वक्त लंबे रास्ते पर चलने का वक्त है और लंबे रास्तों को पकड़ने के लिए, उन पर कदम रखने के लिए ये एक अच्छा वक्त रहेगा। 2026 कहीं ना कहीं आपको एक इम्तहान से भी गुजारेगा और कभी कोई बड़ी कामयाबियां भी आएंगी। तो चलिए देखते हैं कि ये साल आप लोगों के लिए कब, किस वक्त, किस तरह की एनर्जीज लेकर आएगा। साल 2026 का आगाज था खास तौर पर जनवरी और फरवरी आप लोगों के लिए भी बाकी लोगों की तरह, क्योंकि प्लैनेट्स की एनर्जीज थोड़ी सुस्त होगी तो आपको भी थोड़ा सुस्त महसूस होगा। काम होंगे लेकिन आपका दिल मुतमिन नहीं होगा। जिम्मेदारियां बढ़ेगी, कुछ ऐसी जिम्मेदारियां जिसमें भाग दौड़ ज़्यादा हो जाएगी, या कुछ मामलात आपको लगेगा कि जैसे मेरे कंट्रोल से बाहर हो गए हैं। जनवरी फरवरी में कुछ ऐसा आपको महसूस हो सकता है। तो ये बेयकीनी जो है ये दरअसल एक तैयारी है, कुछ बड़ा होने वाला है। कुछ बदलने से पहले आपकी ज़हन में कुछ खदशात जैसे आते हैं, आपकी छठी हिस्स आपको कुछ इशारे देना शुरू कर देगी। रिश्तों की अगर हम बात करें, मोहब्बत की बात करें, तो साल का आगाज थोड़ा भारी होगा। शादीशुदा कैप्रिकॉनियंस को महसूस होगा कि जैसे एक दूसरे से दूर हो रहे हैं या डिस्टेंस आ गया है। बातें कम होंगी, एहसास थोड़े दबे दबे होंगे, गलतफहमियां हो सकती हैं। मार्च अप्रैल आप लोगों के लिए बेहतरी वाला टाइम होगा। रिश्तों के अंदर नरमी भी आएगी, अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी, ईगो इश्यूज ख़त्म हो जाएंगे। ये वक्त रिश्तों को मजबूत बनाने का वक्त होगा। अक्टूबर के बाद फिर से मोहब्बत के रंग बदलेंगे, रिश्तों के अंदर गर्मजोशी भी आएगी, कुर्बतें भी बढ़ेंगी। जो लोग शादीशुदा हैं उनके रिश्ते के अंदर एक बड़ा सुकून महसूस होगा उन्हें। जो लोग शादीशुदा हैं, बे औलाद हैं, उन्हें औलाद की खुशखबरी मिल सकती है। इसके साथ साथ देखिए घर का अपना जो माहौल है वो भी अब बेहतर होना शुरू हो जाएगा। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए ये वक्त एक तैयारी का वक्त रहेगा। आपके लिए कुछ ऐसे मामलात बन सकते हैं, जिस तरह हम कहें कि कोई नया ताल्लुक, कोई नई मोहब्बत, कोई नया रिश्ता सामने आ सकता है। लेकिन प्लानिंग के लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। किसी नए काम के आगाज के लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। नई बुनियादें बनाने के लिए ये वक्त बहुत बेहतर रहेगा। हाँ, अगर रिश्ते के अंदर कोई गलत फहमियाँ थी तो वो गलत फहमियाँ दूर करने के लिए भी ये वक्त बहुत बेहतर रहेगा। वो तमाम लोग जो बेरोज़गार हैं उनके लिए जो करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मिलेंगी अप्रैल और मई में, क्योंकि इस अरसे में आपके नए ताल्लुकात भी बनेंगे। तो वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं उनके नए प्रोफेशनल्स के साथ ताल्लुकात बनेंगे, और ये जो नए ताल्लुकात हैं आगे चलकर आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं फ़ायदा भी आपको पहुंचाएंगे। तो वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं, नए कारोबारी हलकों में उनकी जान पहचान बनेगी, नई तरक्कियां हो सकती हैं। जून अगस्त में कारोबार में तेज़ी भी आएगी, ग्रोथ बहुत अच्छी रहेगी। जॉब करने वाले लोगों की प्रमोशन हो सकती है, सैलरी में इजाफा हो सकता है, या काम की जगह पर कामों की तारीफ की जाएगी। कोई एक मामला ऐसा हो सकता है कि जिसमें आप अपने काम से खुश होंगे, आपके कामों की तारीफ की जाएगी। रिलेशनशिप आप लोगों के इस अरसे में बहुत अच्छे होना शुरू हो जाएंगे। रिश्तों के अंदर अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। अगर साल के शुरू में आप अपने पार्टनर से दूर भी होते हैं तो जून और जुलाई और अगस्त ये महीने आपके रिश्ते को बहुत मजबूत भी बनाएंगे, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। आगे चलकर फिर
ذمہ داریاں بھی آ جائیں گی، ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی، کوئی ایسی نئی چیز آ سکتی ہے، کوئی نئی ذمہ داری آ سکتی ہے کہ جس میں تھوڑا سٹریس ہو سکتا ہے، بھاگ دوڑ تھوڑی بڑھ سکتی ہے۔ مارچ اور اپریل، اس عرصے میں آپ نے اپنے رشتوں میں تھوڑی نرمی ہی رکھنی ہے، اپنی بول چال میں نرمی رکھیے گا۔ ہاں، تھوڑی یوں کہہ لیں کہ ایگو ایشوز والے کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ دور آپ کے رشتوں کو مضبوط بنائے گا۔ اکتوبر کے بعد محبت کے رنگ پھر سے بدلنا شروع ہو جائیں گے، گرم جوشی بھی آئے گی، قربتیں بھی بڑھیں گی، میاں بیوی ایک دوسرے کے زیادہ قریب بھی آ جائیں گے، تو انڈرسٹینڈنگ کے لیے یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ رشتوں کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یہ جو ٹائم ہے سال 2026، یہ نئے رشتے بنانے کا وقت بھی ہے گا۔ یہ مایوسی والا سال نہیں ہوگا، بلکہ یہ یوں کہہ لیں کہ آپ کو سلیکٹیو بنائے گا۔ جون کے بعد آپ کے پاس کوئی ایسا تعلق آ سکتا ہے، کوئی ایسا رشتہ بن سکتا ہے جس میں آپ کئی لوگوں میں سے کسی کو ایک کو چوز کریں گے، یا پھر آپ کی زندگی میں کوئی ایک ایسا انسان آ سکتا ہے کہ جو آپ کو سمجھے گا، سنجیدگی کو سمجھے گا، آپ کی خاموشی کو احترام دے گا، آپ کو سمجھے گا، آپ کے مستقبل کو سمجھے گا، آپ کے پلانز کو سمجھے گا۔ تو یہ تعلق جو بنے گا وہ وقتی نہیں ہوگا، وہ رشتہ، وہ تعلق لمبا چلے گا۔ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتے میں ہیں، اگر آپ کا رشتہ دوری میں بدل گیا تھا، آپ کا کبھی محبت میں تعلق رہا ہے لیکن بیچ میں گیپ آ گیا، کمیونیکیشن گیپ آ گئے، دوریاں پیدا ہو گئیں، تو 2026 میں یوں کہہ لیں کہ یہ ایک ہیلنگ کا سال ہوگا۔ جو پرانے اختلافات ہیں وہ ختم ہوں گے، آپ کی چیزیں 2026 میں خود بخود سنبھلنا شروع ہو جائیں گی۔ ہاں، جو لوگ جاب کر رہے ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ سال کے شروع میں جو پہلے 2 مہینے ہیں خاص طور پر، اس عرصے میں آپ نے کسی بھی دفتری سیاست میں حصہ نہیں لینا، ورنہ غلط فہمیاں بڑھیں گی، اور دوسری طرف کچھ لوگوں کے لیے ورک لوڈ بڑھے گا، کام زیادہ کرنا پڑے گا۔ کبھی آپ کو یوں محسوس ہوگا کہ آپ اکیلے ہی سارا کچھ سنبھال رہے ہیں، اور یہ ٹائم، یہ مرحلہ آسان نہیں ہوگا، لیکن یاد رکھیے گا یہی مرحلہ آپ کی ساکھ بنائے گا، آپ کی عزت بنے گی، اور اسی بنیاد پر آگے چل کر آپ کی ترقی بھی ہو سکتی ہے، یا آگے چل کر آپ کے معاملات بہت بہتری کی طرف بھی جائیں گے۔ تو یہ ٹائم آپ نے بڑی سمجھداری سے گزارنا ہے۔ ہاں، اس عرصے میں آپ نے کسی کے ساتھ آفس میں، کام کی جگہ پر لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، ڈپلومیٹیکلی آپ نے اپنے معاملات کو لے کر چلنا ہے، کیونکہ مئی کے بعد آپ لوگوں کے معاملات تیزی سے بدلیں گے، تیزی سے بہتر ہوں گے، آپ کی نیٹ ورکنگ بڑھے گی، جو امپارٹنٹ لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ کے رابطے بننا شروع ہو جائیں گے، آپ کے کاموں کو سراہا جانے لگے گا۔ اور سال کے شروع میں کیش فلو تھوڑا سلو ہو سکتا ہے، آپ کے کلائنٹس کے تقاضے کچھ اور ہو سکتے ہیں، آپ کے اخراجات بھی بڑھیں گے، ڈیمانڈ زیادہ، سپلائی کم ہو سکتی ہے۔ لیکن جیسے ہی اپریل گزرے گا، مئی سے چیزیں آہستہ آہستہ بہتر ہوتی جائیں گی، اور مئی کے بعد سے آپ کی زندگی میں اچانک سے تیزی بھی آنا شروع ہو جائے گی، کیونکہ آپ لوگ سوشل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو وہ تمام لوگ جو سیل پرچیز کا کام کرتے ہیں ان کے لیے مئی کے بعد حالات بدلنا شروع ہو جائیں گے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے، بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزارے، اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے۔ تو اوورآل یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا، کچھ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم رہے گا۔ تو اسٹرولوجیکل ریڈنگز دینے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ کی زندگی میں جو اچھے پوائنٹس کہاں پر ہیں۔ اب یہ سیاروں کی انرجیز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں، تو اس عرصے میں اگر آپ لوگ درست فیصلے کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کا موقع ملے گا، بلکہ زندگی بدلنے کا موقع ملے گا۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، اپنے آنے والے سالوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام کب کس وقت کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔